बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और नाज़रीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और तबसरा देते हैं दिन भर की अहम खबरों पर अपने माहिरीन से। अवाम एक बार फिर तैयार रहे कि हुकूमत की जानिब से एक बार फिर अवाम पर नया महंगाई बम गिराया जा रहा है। बिजली की कीमतों में 1 जनवरी से 3.4% इजाफे का फैसला कर लिया गया है और ये अवाम के लिए नए साल यानी 2011 का एक नया तोहफा है हुकूमत की जानिब से। इससे पहले भी 2010 के दौरान मुतअद्दिद बार बिजली की कीमतों में इजाफा किया जा चुका है और कहा यह जा रहा है कि 2.5 सालों में बिजली के निर्खों में 50% से जायद का इजाफा हुआ है। इसके साथ साथ ऐसा लग रहा है कि बिजली के 96 अरब के जो सरकारी वाजिबात हैं वो भी अवाम से वसूल करने का फैसला कर लिया गया है। जून 2011 तक बिजली के निर्खों में कुल 175% तक का इजाफा मुतवक्के है और ये कहा यह जा रहा है कि साल 2010 में फ्यूल एडजस्टमेंट और दीगर सरचार्ज की मद में 7 मरतबा ये इजाफा किया गया है। इसके साथ साथ चूंकि बिजली पर हुकूमत की जानिब से सब्सिडी दी जा रही थी, अब वो मरहलावार इस साल के अख्तिताम पर ख़त्म कर दी जाएगी। न जाने ये महंगाई का जो बम है ये किस तरह से अवाम बर्दाश्त करेंगे। पहले ही अवाम बेरोज़गारी का शिकार हैं और मुल्क में ज़बरदस्त किस्म की महंगाई है और मसाइल हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो सियासी क़ियादत है, जो हुक्मरान हैं, वो सियासी मामलात में उलझे हुए हैं। एक फ़ैसला तो हुकूमत की जानिब से ये किया गया है, दूसरी तरफ वज़ारत ख़ज़ाना में आला सतह पर तब्दीलियाँ की गई हैं, काड़ पछाड़ की गई है। सुहेल अहमद जो कि चेयरमैन FBR थे, उनको तब्दील कर दिया गया, उनको सेक्रेटरी प्लानिंग डिवीज़न बना दिया गया और उनकी जगह सेक्रेटरी ख़ज़ाना सलमान सद्दीक नए चेयरमैन FBR तैनात कर दिए गए। इसके साथ साथ डॉक्टर वक़ार मसूद को सेक्रेटरी ख़ज़ाना बना दिया गया है। अगर मौजूदा हुकूमत की माशी हिकमत अमली का जायज़ा लिया जाए तो अब तक 3 से 4 वज़राए ख़ज़ाना तब्दील हो चुके हैं। 3 से 4 मरतबा सेक्रेटरी ख़ज़ाना, 3 से 4 मरतबा ज़ाहिर है कि 2 से 3 मरतबा चेयरमैन FBR और इसके साथ साथ गवर्नर स्टेट बैंक भी तब्दील हो चुके हैं और इस दौरान गवर्नर स्टेट बैंक के इस्तीफ़े भी देखने में आए हैं। क्या ये तब्दीलियाँ हुकूमत की माशी पॉलिसियों को दवाम बख्शेगी या इन तब्दीलियों से इस्तेहकाम आएगा और नया जो बिजली की कीमतों में इजाफा हुआ है ये अवाम पर किस हद तक असरअंदाज होगा? इन सारे मामलात पर गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़ज़ाना जनाब डॉक्टर सलमान शाह ने। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। बिजली की कीमतों में ये 3.4% का जो इजाफा है, ये तो जाहिर है कि बिजली पहले है नहीं, उसके बिल बड़े बड़े आ रहे हैं। अवाम किस तरह से बर्दाश्त करेंगे ये महंगाई? जी बिल्कुल, ये भी IMF प्रोग्राम के तहत कमिटमेंट्स जो हैं। बात ये है असल में कि फिस्कल डेफिसिट जो इस साल के बजट में प्रोजेक्ट किया गया था जिसके साथ IMF की भी एक ली गई थी उनके साथ एग्रीमेंट में, तो वो 4% था। उसके बाद फ्लड्स आए, उन्होंने IMF ने रिलैक्स करके 4.7% का टारगेट सेट किया। अब जो इस वक्त तक जो डेटा आ रहा है उससे लगता है कि ये 6.5 से 7% तक होगा और ये एक बहुत बड़ा ब्रीच है आपकी एग्रीमेंट का और उसको पूरा करने के लिए RGST भी इसीलिए लगाया जा रहा है और इसीलिए ये आपकी सब्सिडीज कम की जा रही हैं और बिजली की जो इंक्रीज है वो 2% पर मंथ के ऊपर चलना है। वो सारा जो अमल है वो 4.7% फिस्कल डेफिसिट लेने के लिए किया जा रहा है, जो कि इस वक्त बहुत मुश्किल। अच्छा डॉक्टर साहब, अब अगर हम बात करें वज़ारत ख़ज़ाना में जो तब्दीलियाँ की गई हैं, सुहेल अहमद को तब्दील कर दिया गया है, उनकी जगह सलमान सिद्दीक को लगाया गया है चेयरमैन FBR। आप क्या समझते हैं कि इससे जो हुकूमत की जो माशी पॉलिसी है उसमें कोई बेहतरी आने की तवक्को है? इस तब्दीली से क्या असर पड़ सकता है? देखिए, ये तो आई थिंक एक चीज जो सामने आ रही है कि कोई भी हदफ जो है वो पूरे नहीं हो रहे
اور IMF پروگرام کے جو بھی کنڈیشنز تھیں وہ بھی نہیں پوری ہو رہی، تو اس کو ساتھ ساتھ اکانومی جو ہے وہ خاصے پریشر میں ہے، اسٹیگنیشن بھی ہے، انفلیشن بھی چل رہی ہے، تو اقتصادی پالیسیز کا ایک قسم کا فیلئر ہے، اور یہ شفل جو ہوا ہے اس کی یہی کوشش ہے کہ یہ کسی طرح سے اقتصادی پالیسیز جو ہیں وہ امپلیمنٹ ہونی شروع ہوں اور وہ اکانومی ٹریک پہ آئے. لیکن پرابلم اس میں صرف یہ ہے کہ پچھلے 3 سالوں میں آپ دیکھیں گے 4 فائنانس منسٹر، 4 فائنانس سیکرٹری، 4 گورنر اسٹیٹ بینک کے، 3-4 پلاننگ کمیشن کے ڈپٹی چیئرمین، تو یہ کنٹینیوٹی کوئی نہیں ہے، کسی کو زیادہ دیر اس جگہ پہ نہیں رہتے اور ان کو چینج کر دیا جاتا ہے. تو آئی تھنک کہ الٹیمیٹلی تو یہ IMF کا بھی فیلئر ہے، کیونکہ IMF کی پالیسیز جو ہیں وہ آلموسٹ 8 پوائنٹ ایجنڈے پہ آ گئی ہیں کہ GST جو ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے، اور اگر وہ نہیں امپلیمنٹ ہوتا تو سارا پروگرام جو ہے وہ اسٹینڈ اسٹل پہ آ جاتا ہے. سو آئی تھنک کہ یہ ایک قسم کا IMF کا بھی فیلئر ہے اور حکومت کا بھی فیلئر ہے، اور مجھے لگتا نہیں ہے کہ اس میں کوئی آگے چل کے کوئی سکسیس آئے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے فرمایا کہ جیسے IMF کا پروگرام بھی ایسا لگ رہا ہے کہ 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ آ گیا ہے، آپ کا اشارہ یقیناً RGST کی جانب ہے، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سلمان صدیق بہتر نیگوشیٹر ہیں؟ وہ کیا چیزوں کو بہتر نیگوشیٹ کر سکیں گے؟ ایک تو بات ہے کہ سلمان صدیق صاحب بڑے منجے ہوئے بیوروکریٹ ہیں اور ان کا پروونسز میں بھی ایکسپیرینس ہے اور اب فیڈرل گورنمنٹ میں بھی ایکسپیرینس ہے، تو آئی تھنک کہ نیگوشیشن اور کنسنسس بلڈنگ میں بڑا کلیدی رول وہ پلے کر سکتے ہیں، اور ان کا منسٹریز کے ساتھ بھی تعلق ہے اور پروونشل گورنمنٹس کے ساتھ بھی ان کا پاسٹ ایکسپیرینس ہے. تو آئی تھنک یہ جو ایریا جس میں ان کا گیس کہ یہ ٹریڈر کمیونٹی اور اس سے میں بھی اتنا زیادہ ان کا نہیں ہے بیک گراؤنڈ، لیکن آئی تھنک کہ یہ سکسیس کے لیے یہ کنسنسس، پولیٹیکل کنسنسس پہلے چاہیے اور اس کے بعد پھر ٹریڈرز کمیونٹی کے ساتھ کنسنسس چاہیے. تو اس پوائنٹ آف ویو سے تو سلمان صدیق صاحب اچھے اکوپڈ ہیں اور ہوپ فلی وہ کامیاب ہوں گے اس چیز میں. لیکن اوور آل اگر یہ RGST لگ بھی جاتا ہے اور امپلیمنٹ بھی ہو جاتا ہے تو کیا وہ ہماری اکانومی کو ٹریک پہ لانے میں کامیاب ہوں گے کہ نہیں؟ تو میرا نہیں خیال کہ اس طرف کوئی پیش قدمی ہے، کیونکہ پاکستان کی اکانومی کا اس وقت سب سے بڑا جو پرابلم ہے وہ اسٹیگنیشن. اچھا ڈاکٹر صاحب، لیکن RGST کا بڑا عجیب معاملہ ہو گیا ہے، سوائے ایک جماعت کے یعنی ANP کے جو اس وقت پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑی ہے، MQM، نون لیگ، کاف لیگ، تمام کی تمام جو جماعتیں ہیں، JUI تو پہلے ہی الگ ہو چکی ہے اور پہلے بھی اپنا مدعا بیان کر چکی ہے، وہ سب الگ کھڑے ہیں. اب پوزیشن کیا بنتی ہے؟ چاروں صوبوں کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا، RGST نافذ نہیں ہوتا، یہ کتنا بڑا سیاسی چیلنج ہے اور حکومت کی معاشی پالیسی کے لیے؟ دیکھیں، اب تو ایک قسم کا حکومت نے اپنی تمام پریسٹیج اور اپنا تمام جو گڈ ول ہے اس پہ لگا دیا ہے، اور اگر یہ نہیں ہوگا تو یہ حکومت کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا اور ان کا ایک امنس فیلئر ہوگا، جس سے کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آگے چل کے الیکشنز میں اس کا بڑے نیگیٹو کانسیکوینسز ہوں رولنگ پارٹی کے لیے. سو آئی تھنک کہ اس وقت تو ان کے لیے کوئی وے آؤٹ نظر نہیں آتا. اگر یہ وڈرا بھی کر جاتے ہیں اور اسمبلی سے ڈیلے کر دیتے ہیں اپروول کو تو وہ بھی ایک ناکامی سمجھا جائے گا. تو آئی تھنک کہ یہ تو ایک نو ون سچویشن میں حکومت پھنس گئی ہے اور اس سے اب نکلنا. بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر سلمان شاہ ہم سے گفتگو کر رہے تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت کے لیے ظاہر ہے کہ مشکل صورتحال ہے. ایک طرف RGST کا معاملہ ہے، اس پر سیاسی جماعتوں کو اور صوبوں کو اعتماد میں لینا ہے، تو دوسری جانب خود جو معاشی پالیسیز ہیں وہ بھی حکومت کے لیے مسائل پیدا کر رہی ہیں، اور ظاہر ہے کہ وزارت خزانہ میں اسی بنیاد پر مزید تبدیلیاں کی گئی ہیں. وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم ذکر کریں گے کہ سیاسی جماعتوں کے آپس میں رابطے جاری ہیں. جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے الگ ہونے کے بعد سیاسی ہلچل کا سلسلہ جاری ہے، یہ ہم آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد.